शायद आपकी मुलाकात जिंदगी में ऐसे लोगों से हुई हो जो अपनी धुन के पक्के हों, जो ठान लेते हैं वो करके छोड़ते हैं। ये जज्बा इंसान के अंदर तब आता है जब आपको अपने आप पर यकीन हो। यकीन मुश्किल चीजों को मुमकिन बना देता है। कप्तानी से हुक्मरानी, ये है इमरान खान की कहानी। आप उनकी पॉलिसियों से, उनकी बातों से इख्तलाफ कर सकते हैं, मगर उस शख्स की जद्दोजहद से इख्तलाफ नहीं कर सकते। इमरान खान को समझने के लिए आपको उनकी पूरी जिंदगी पर एक नजर डालनी होगी। इमरान खान की सबसे पुरकशिश और मुतासिर कुन खूबी अपने ख्वाबों की तकमील का यकीन है। अच्छे बुरे हर दौर में मुस्तकिल मिजाजी से आसपास के लोगों की मनफी बातों को खातिर में ना लाते हुए खान अपनी कामयाबी को एक यकीन की हद तक अपने दिल में पालता रहा। ऐसे दौर भी आए जब खान साहब के बेहतरीन चाहने वाले भी खान को कहते नजर आए कि शायद आगे सिर्फ अंधेरा है, लेकिन खान हमेशा चंद कदम और चलने का कहकर आगे से आगे चलता रहा। और आज अपने उसी यकीन की वजह से खान साहब इस वक्त मुल्क का सबसे ताकतवर लीडर बन के बैठा है। इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन से अपनी हर बात का आगाज करने वाला इमरान अहमद खान नियाजी। इमरान अहमद खान नियाजी पाकिस्तानी सियासतदान, साबिका क्रिकेट खिलाड़ी, पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह हैं। इससे पहले वो 2002 से 2007 और 2013 से 2018 तक पाकिस्तान कौमी असम्बली के रुकन रह चुके हैं। सियासत में कदम रखने से कबल इमरान खान एक क्रिकेटर थे और उनका शुमार पाकिस्तान में मुखय्यर अफराद में होता। उन्होंने 2 दिहाइयों तक बैनुल अक़वामी क्रिकेट खेली और बाद में खिदमत खल्क के मंसूबे बनाए, जैसे कि शौकत खानम मेमोरियल कैंसर अस्पताल और रिसर्च सेंटर और नमल कॉलेज वगैरह। इमरान खान की पैदाइश लाहौर में ऊंचे दरमियाने तबके के नियाजी पश्तून खानदान में हुई। उनके वालिद का नाम इकरामुल्लाह खान नियाजी था। इमरान खान ने अपनी इब्तदाई तालीम एचिसन कॉलेज लाहौर और फिर रॉयल ग्रामर स्कूल इंग्लैंड और बाद में केबल कॉलेज ऑक्सफोर्ड से हासिल की। उन्होंने 13 साल की उम्र में क्रिकेट खेलना शुरू कर दी थी। इब्तदाई तौर पर वो अपने कॉलेज के लिए खेले। इमरान खान ने 18 साल की उम्र में पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम में शमूलियत इख्तियार की और इसी साल इंटरनेशनल क्रिकेट का आगाज बर्मिंघम में इंग्लैंड के खिलाफ 1971 की सीरीज से किया। ऑक्सफोर्ड से ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने 1976 में पाकिस्तान में क्रिकेट खेलने का आगाज किया और 1992 तक खेला। उन्होंने 1982 और 1992 के दरमियान में टीम के कप्तान के फराइज भी सरअंजाम दिए। खास तौर पर उनकी क़यादत में 1992 में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने 1992 के वर्ल्ड कप में फतह हासिल की। इमरान खान की पैदाइश 5 नवंबर 1952 को लाहौर में हुई। वो पश्तूनों के मशहूर कबीले नियाजी से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन उनकी वालदा शौकत खानम साहिबा ज्यादातर मियाँ वाली में सुकूनत पजीर रहीं। वो इकरामुल्लाह खान नियाजी के इकलौते बेटे हैं। 16वीं सदी में उनके अबाव अजदाद में हैबत खान नियाजी शेर शाह सूरी के मुअज़्ज़ज़ जनरल और पाकिस्तान के गवर्नर रहे। उनकी वालदा पश्तून कबीले बरकी से ताल्लुक रखती हैं। इस कबीले ने पाकिस्तान की तारीख में जावेद बरकी और माजिद खान जैसे कामयाब क्रिकेटर पैदा किए। जवानी में इमरान खान एक खामोश तबीयत और शर्मीले इंसान थे। इब्तदाई तालीम लाहौर में कैथेड्रल स्कूल और एचिसन कॉलेज लाहौर से हासिल की और उसके बाद आला तालीम के लिए बरतानिया चले गए। वहाँ रॉयल ग्रामर स्कूल में तालीम हासिल की और फिर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से सियासियात, फलसफा और मुआशियात के मज़ामीन के साथ ग्रेजुएशन मुकम्मल किया। वो 1974 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी क्रिकेट टीम के कप्तान भी रहे। इमरान खान ने क्रिकेट के जहां में भी अपना एक आला मुकाम बनाया और बैनुल अक़वामी सतह पर माजी में वो सियासत की बजाय क्रिकेट के हवाले से ज्यादा मशहूर रहे। उन्हीं की क़यादत में पाकिस्तान ने 1992 का क्रिकेट आलमी कप जीता। फर्स्ट क्लास क्रिकेट का आगाज 1969-1970 में लाहौर की तरफ से सरगोदा के खिलाफ खेलते हुए किया। 1971 में इंग्लिस्तान के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेला। उन्होंने 88 टेस्ट मैच खेलकर 362 विकेटें 22.81 की औसत से हासिल की। 1981 से 1982 में लाहौर में श्रीलंका के 8 खिलाड़ी सिर्फ 58 रन देकर आउट किए और 23 मरतबा एक इनिंग्स में 5 विकेटें हासिल की। उन्होंने 36.69 की औसत से 3,807 रन बनाए, जिनमें से 5 सेंचुरियां भी शामिल हैं। उनका ज्यादा से ज्यादा स्कोर एडिलेड में 1991 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते हुए 132 रन रहा। उनका शुमार पाकिस्तान क्रिकेट के कामयाब तरीन कप्तानों में होता है। इस एतबार से वो पाकिस्तान के पहले कप्तान थे जिनकी क़यादत में पाकिस्तानी टीम ने भारत को इंग्लिस्तान की सरजमीन पर हराया। बतौर कप्तान उन्होंने 48 टेस्ट मैच खेले, जिनमें से 14 जीते, 8 हारे और 26 बगैर किसी नतीजे के खत्म हुए।
पाकिस्तानी क्रिकेट टीम ने 1992 में उनकी क़यादत में खेलते हुए 5वां क्रिकेट आलमी कप जीता। ये एजाज अभी तक पाकिस्तान सिर्फ एक ही दफा हासिल कर सका है। उन्होंने 175 एक रोजा मैचों में हिस्सा लिया और 182 विकेटें हासिल की, 3709 रन 33.41 की औसत से बनाए। उनका ज्यादा से ज्यादा स्कोर 102 नॉट आउट था, जो उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ 1983 में खेलते हुए बनाए। उनकी क़यादत में 139 एक रोजा मैच खेले गए, जिनमें से 77 जीते, 57 हारे, 4 बेनतीजा रहे, जबकि एक मैच बराबर रहा। उन्होंने मजमूई तौर पर 5 आलमी क्रिकेट कप में हिस्सा लिया, जो 1975, 1979, 1983, 1987 और 1992 में मुनक्कद हुए। क्रिकेट से रिटायरमेंट के बाद इमरान खान मुख्तलिफ बरतानवी और एशियाई अखबारों में खास तौर पर पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट के बारे में आर्टिकल तहरीर करते रहे। BBC उर्दू और स्टार TV नेटवर्क समेत एशियाई और बरतानवी खेलों के नेटवर्क पर क्रिकेट मुबस्सिर के तौर पर भी खिदमात सरअंजाम देते रहे। 2004 में जब भारत क्रिकेट टीम ने 14 साल के बाद पाकिस्तान का दौरा किया, तो वो टीन स्पोर्ट्स चैनल के खसूसी बराह रास्त प्रोग्राम में मुबस्सिर थे। 1992 के बाद हर क्रिकेट वर्ल्ड कप के दौरान में वो मुख्तलिफ चैनल्स पर टीम कारकर्दगी और मैचेस के हवाले से अपना तज्जिया पेश करते रहे। उनको बतौर कप्तान सबसे ज्यादा विकेटें हासिल करने का एजाज भी हासिल है। नवंबर 2005 को इमरान खान को ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर मुकर्रर किया गया। 26 फरवरी को यूनिवर्सिटी यूनियन ने हर ग्रेजुएशन तकरीब से उनकी अदम मौजूदगी की वजह से उन्हें ओहदे से हटाने के लिए करारदाद पेश की गई। ताहम खान साहब ने ये ऐलान किया कि बवजह सियासी मसरूफियात वो इस ओहदे की जिम्मेदारियां सर इंजाम देने से कासिर हैं, लिहाजा वो 30 नवंबर 2014 को ये ओहदा छोड़ देंगे। यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर ब्रायन ने इमरान खान को तालिब इल्मों के लिए एक शानदार रोल मॉडल करार दिया। 1990 की दिहाई के दौरान में इमरान खान ने खेलों के लिए यूनेस्फ के खास नुमाइंदे के तौर पर बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका और थाईलैंड में सेहत के प्रोग्रामों को फरोग दिया। लंदन में क्रिकेट के फलाही इदारे लॉर्ड ट्यूनर्स के लिए भी काम कर चुके हैं। आलमी क्रिकेट कप मुनक्कदा 1992 के बाद क्रिकेट से रिटायरमेंट ले ली। इसके बाद समाजी कामों में हिस्सा लेना शुरू किया और अपनी वालदा के नाम पर शौकत खानम मेमोरियल ट्रस्ट की बुनियाद रखी। ट्रस्ट की पहली कोशिश के तौर पर पाकिस्तान के लिए ये पहले और वाहिद कैंसर अस्पताल की बुनियाद थी। इसकी तामीर के लिए पूरी दुनिया से $25 मिलियन से जायद अतिया और फंड्स का इस्तेमाल किया गया, जबकि अस्पताल के लिए जमीन उस वक्त के वजीर आला मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने अतिया की थी। 27 अप्रैल 2008 को इमरान खान ने जिला मियांवाली में नमल कॉलेज नामी टेक्निकल कॉलेज का क़याम किया। ये कॉलेज मियांवाली तरक्याती ट्रस्ट की जानिब से किया गया और दिसंबर 2005 से इसे ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी के एसोसिएट कॉलेज का दर्जा हासिल है। इनकी एक और फलाही तंजीम इमरान खान फाउंडेशन है, जिसका मकसद पाकिस्तान भर में मोहताज लोगों की मदद करना है। इस तंजीम ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरीन को मदद फ्राहम की है। बख्श फाउंडेशन ने इमरान खान फाउंडेशन के साथ मिलकर डेरा गाजी खान, मियांवाली और डेरा इस्माइल खान में रोशन गाँव की मुहिम चलाई। इस मुहिम के जरिए मुंतखब करदा गाँव में शमसी तवानाई के कई स्टेशन का क़याम है। इमरान खान को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से सदारती अवार्ड भी मिला। इलावा जी 1992 में इंसानी हकूक का एशिया अवार्ड और हिलाले इम्तियाज भी दिया गया। आप ब्रेडफोर्ड यूनिवर्सिटी बरतानिया के चांसलर के तौर पर भी अपनी खिदमात सरअंजाम दे चुके हैं। 1995 में इमरान खान ने मरहूम बरतानवी अरबपति ताजर सर जेम्स गोल्डस्मिथ की बेटी जमाइमा गोल्डस्मिथ से शादी की। जमाइमा गोल्डस्मिथ ने शादी से पहले इस्लाम कबूल कर लिया और उनका इस्लामी नाम जमाइमा खान रखा गया। इस शादी का शोहरा पूरी दुनिया में हुआ और आलमी मीडिया ने इसको खसूसी अहमियत दी। 22 जून 2004 को उन्होंने तलाक का ऐलान किया। इमरान खान का कहना था कि वो अपनी मसरूफ जिंदगी की वजह से उन्हें वक्त नहीं दे पाते थे। इमरान खान ने दूसरी शादी एंकर पर्सन रिहाम खान से 2014 में की थी, ताहम ये शादी भी नाकाम साबित हुई। जनवरी 2015 को इमरान खान बरतानवी और पाकिस्तानी सहाफ़ी रिहाम खान के साथ रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुए और 30 अक्टूबर 2015 को ये शादी भी इख्तिताम पजीर हो गई। 2017 के अवाखिर और 2018 के आगाज में कई खबरें आई कि इमरान खान ने अपनी रूहानी पेशवा बुशरा बीबी से शादी कर ली है। ताहम इमरान खान, तहरीक इंसाफ के दीगर अफराद और मानिका खानदान ने इस अफवाह की नफी की। 7 जनवरी 2018 को पीटीआई के मरकजी सेक्रेटेरिएट ने एक बयान जारी किया कि इमरान खान ने बुशरा बीबी को शादी के लिए पैगाम दिया है, ताहम अभी इसे कबूल नहीं किया गया। 18 फरवरी 2018 को पीटीआई ने तस्दीक की कि इमरान खान ने बुशरा बीबी से शादी कर ली है। क्रिकेट कैरियर के दौरान में इमरान खान को कई मरतबा सियासी ओहदों की पेशकश की गई। 1987 में सदर पाकिस्तान मोहम्मद ज़ियाउल हक ने उन्हें मुस्लिम लीग में सियासी ओहदे की पेशकश की, जिससे उन्होंने इनकार कर दिया। नवाज शरीफ ने भी अपनी सियासी जमात में
شامل ہونے کے لیے انہیں مدعو کیا۔ ضیاء الحق کے ساتھ عمران خان کے اچھے تعلقات تھے، انہوں نے کرکٹ چھوڑ دی ہوئی تھی، لیکن جنرل ضیاء الحق کے کہنے پر دوبارہ کرکٹ میں واپس آئے اور 1992 کا ورلڈ کپ بھی جنرل ضیاء کے کہنے پر ہی کھیلا گیا۔ 1994 کے آخر میں انہوں نے انٹیلیجنس کے سابق سربراہ حمید گل اور محمد علی دورانی کی قیادت میں پاسبان نامی گروپ میں شمولیت اختیار کر لی اور یہیں سے ان کے سیاسی کیریئر کا آغاز ہوا۔ 25 اپریل 1996 کو تحریک انصاف قائم کر کے سیاسی میدان میں قدم رکھا۔ ابتدائی طور پر انہیں کامیابی نہ مل سکی، لیکن حالیہ دنوں میں وہ اپنی جدوجہد اور اصول پرستی کی بدولت پاکستانی عوام خصوصاً نوجوانوں میں تیزی سے مقبولیت حاصل کر رہے ہیں۔ اس وقت ان کی سیاسی جماعت کو پاکستان پارلیمنٹ کے ایوان زیری میں 32، ایوان بالا میں 7، صوبائی اسمبلی سندھ میں 4، صوبائی اسمبلی پنجاب میں 30 اور صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا میں 59 نشستیں حاصل ہوئیں۔ 1999 میں جنرل پرویز مشرف کے نعرے کرپشن اور سیاسی مافیا کا خاتمہ کی وجہ سے مشرف کی فوجی آمریت کی حمایت کی۔ عمران خان کے مطابق مشرف انہیں 2002 میں وزیر اعظم بننے کی پیشکش کر چکے تھے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ 2002 کے ریفرینڈم میں عمران خان نے فوجی امر کے ریفرینڈم کی حمایت کا اعلان کیا، جبکہ تمام بڑی جماعتوں نے اس ریفرینڈم کو غیر قانونی قرار دیتے ہوئے اس کی سخت مخالفت کی۔ 2002 میں عام انتخابات میں وہ میاں والی کی سیٹ سے قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ انہوں نے قومی اسمبلی کی کشمیر اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹیوں میں بھی خدمات سر انجام دی۔ 2 اکتوبر 2007 کو جنرل مشرف نے آرمی چیف کے عہدے سے استعفیٰ دیے بغیر صدارتی انتخابات لڑنے کا فیصلہ کیا۔ اس فیصلے کے خلاف آل پارٹیز ڈیموکریٹک موومنٹ کے پلیٹ فارم سے دیگر 85 اسمبلی ارکان کے ساتھ مل کر عمران خان نے تحریک چلائی۔ 3 نومبر 2007 کو فوجی آمر پرویز مشرف کے ہنگامی حالات کے اعلان کے بعد آپ کو نظر بند کرنے کی کوشش کی گئی۔ 14 نومبر کو پنجاب یونیورسٹی میں ہنگامی حالت کے خلاف طلبہ احتجاج کے دوران بھی عمران خان کو عوامی حلقوں میں دیکھا گیا۔ اس ریلی کے دوران اسلامی جمعیت طلبہ نے عمران خان کو زد و کوب کیا۔ اس احتجاج کے بعد ان کو گرفتار کر کے ڈیرہ غازی خان کی جیل میں بھجوا دیا گیا، جہاں پر وہ چند دن قید بھی رہے۔ انتظامیہ کے مطابق ان پر دہشت گردی قانون کے تحت مقدمہ بنایا گیا۔ 30 اکتوبر 2011 کو عمران خان نے لاہور میں 1 لاکھ سے زائد حامیوں کو خطاب کیا۔ حکومت کی پالیسیوں کو چیلنج کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نئی تبدیلیاں حکمران جماعتوں کے خلاف سونامی ہیں۔ 25 دسمبر 2011 کو کراچی میں ہزاروں حامیوں پر مشتمل کامیاب عوامی تقریب کا انعقاد کیا۔ اس وقت سے عمران خان حکمران جماعتوں اور پاکستان میں مستقبل کے سیاسی امکانات کا حقیقی خطرہ بن گیا۔ بین الاقوامی ریپبلکن انسٹیٹیوٹ کے سروے کے مطابق پاکستان تحریک انصاف دونوں قومی اور صوبائی سطح پر پاکستان میں مقبول جماعتوں کی فہرست میں سب سے اوپر ہے۔ 6 اکتوبر 2012 کو عمران خان نے پاکستان کے جنوبی وزیرستان کے علاقے میں کوٹائی کے گاؤں پر ڈرون حملے کے خلاف مظاہرین کے ایک کاروان میں شامل ہو کر 23 مارچ 2013 کو خان نے اپنی انتخابی مہم کے آغاز پر نیا پاکستان قرارداد متعارف کروائی۔ 29 اپریل کو آبزور جریدے نے عمران خان اور ان کی جماعت کو حکمران مسلم لیگ کے لیے اہم اپوزیشن قرار دیا۔ 2011 اور 2013 کے درمیان عمران خان اور نواز شریف کے مابین تلخ جملوں اور الزامات کی بوچھاڑ کا یہ سلسلہ جاری رہا۔ اپریل 2013 سے انتخابی مہم میں مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی نے ایک دوسرے پر تنقید کی۔ اس انتخابی مہم کے دوران میں عمران خان نے اعلان کیا کہ وہ پاکستان کو امریکہ کی جنگ سے باہر نکالتے ہوئے قبائلی علاقوں میں امن لے کر آئے گا۔ انہوں نے خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں اور ملک کے دوسرے حصوں میں مختلف عوامی اجلاسوں کا خطاب کیا، جہاں انہوں نے اعلان کیا کہ تحریک انصاف یکساں تعلیمی نظام متعارف کروائے گی جس میں امیر اور غریب بچوں کو مساوات ملے گی۔ انتخابات سے صرف 4 دن قبل 7 مئی 2013 کو ایک فورک لفٹ سے گرنے کے بعد عمران خان کو لاہور میں شوکت خانم ہسپتال لے جایا گیا۔ طبی معائنے کے بعد بتایا گیا کہ عمران خان بخیر و عافیت ہیں اور کوئی تشویش کی بات نہیں ہے۔ اس سانے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے جلسے منسوخ کر دیے گئے۔ عمران خان نے لاہور کے ہسپتال میں لیٹ کر ویڈیو لنک کے ذریعے اسلام آباد میں حامیوں کی ایک ریلی سے خطاب کر کے مہم کا اختتام کیا۔ انتخابات میں پی ٹی آئی کو ابھی تک سب سے زیادہ ووٹ حاصل ہوئے، لیکن پارٹی نے پھر بھی نواز شریف کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ کی جیتی ہوئی نشستوں کی نصف سے بھی کم نشستیں حاصل کی۔ خان نے مسلم لیگ نون پر انتخابات میں دھاندلی کا الزام لگایا۔ تحقیقات کے لیے ان کے مطالبات ناکام ہونے کے بعد انہوں نے اور دیگر اپوزیشن رہنماؤں نے 2014 کے آخر میں 4 ماہ کے احتجاج کی قیادت کی تاکہ نواز شریف پر استعفیٰ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جا سکے۔ مظاہرے نواز شریف کو اقتدار سے ہٹانے میں ناکام رہے، لیکن کرپشن کے شکوک و شبہات میں اضافہ ہوا جب پاناما پیپرز نے ان کے خاندان کو آف شور ہولڈنگ سے جوڑ دیا۔ خان نے 2016 کے آخر میں مظاہروں کا ایک نیا سیٹ منظم کیا، لیکن سپریم کورٹ کی جانب سے تحقیقات شروع کرنے پر رضامندی کے بعد آخری لمحات میں انہیں ختم کر دیا گیا۔
تحقیقات نے نواز شریف کو 2017 میں عوامی عہدہ رکھنے سے نااہل قرار دیا اور انہیں عہدے سے استعفیٰ دینے پر مجبور کیا گیا۔ اس دوران خان کے پاس آف شور ہولڈنگز ہونے کا بھی انکشاف ہوا، لیکن ایک الگ کیس میں سپریم کورٹ نے انہیں نااہل قرار نہیں دیا۔ اگلے سال جولائی 2018 میں انتخابات ہوئے۔ خان بدعنوانی اور غربت سے لڑنے کے پلیٹ فارم پر موجود تھے، یہاں تک کہ انہیں ان الزامات سے بھی لڑنا پڑا کہ وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہت زیادہ ہم آہنگ ہیں۔ پی ٹی آئی نے قومی اسمبلی میں کثرت سے نشستیں حاصل کی، خان کو پارلیمنٹ کے آزاد اراکین کے ساتھ اتحاد کرنے کی اجازت دی۔ وہ 18 اگست کو وزیر اعظم بنے۔ بطور وزیر اعظم خان کو ادائیگیوں کے توازن کے بڑھتے ہوئے بحران کا سامنا کرنا پڑا۔ اگرچہ معیشت ترقی کا سامنا کر رہی تھی، حالیہ برسوں میں ان کی مدت سے پہلے سے درآمدات اور قرضوں کے وعدے آسمانوں کو چھو چکے تھے۔ 2018 کے عام انتخابات نے خان نے بنوں، اسلام آباد، میاں والی، لاہور اور کراچی ایسٹ سے الیکشن لڑا۔ 28 جولائی کو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اعلان کیا کہ پی ٹی آئی نے 270 میں سے 116 نشستوں پر مقابلہ کیا تھا۔ اپنی جیت کی تقریر کے دوران انہوں نے اپنی آئندہ حکومت کے لیے پالیسی کا خاکہ پیش کیا۔ خان نے کہا کہ ان کی تحریک پاکستان کو پہلی اسلامی ریاست مدینہ کے اصولوں پر مبنی ایک انسانی ریاست کے طور پر تعمیر کرنا ہے۔ خارجہ پالیسی پر انہوں نے چین کی تعریف کی اور افغانستان، امریکہ اور بھارت کے ساتھ بہتر تعلقات کی امید ظاہر کی۔ 22 فروری 2022 کو خان نے کہا کہ وہ اپنے ہندوستانی ہم منصب نریندر مودی کے ساتھ دونوں پڑوسی ممالک کے درمیان اختلافات کو دور کرنے کے لیے ایک ٹی وی بحث کرنا چاہیں گے۔ فروری 2019 میں کشمیر میں عسکریت پسندوں کے خلاف طاقت کا مظاہرہ کرتے ہوئے، جنہوں نے حال ہی میں ایک خودکش حملہ کیا تھا جس میں 40 ہندوستانی سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہوئے تھے، ہندوستان نے 5 دہائیوں میں پہلی بار پاکستان میں فضائی حملہ کیا، جس سے دونوں ملکوں کے درمیان ایک نئے تنازع کا خدشہ پیدا ہوا۔ اس واقعے کے بعد خان نے عسکریت پسندوں کے خلاف کریک ڈاؤن نافذ کیا، گرفتاریاں عمل میں لائی گئی، بڑی تعداد میں مذہبی اسکولوں کو بند کر دیا گیا اور بین الاقوامی معیارات کی عکاسی کرنے کے لیے موجودہ قوانین کو اپ ڈیٹ کرنے کا وعدہ کیا گیا۔ کووڈ-19 کے اوائل میں شروع ہونے والی وبائی بیماری نے ملک کی معاشی پریشانیوں کو مزید بڑھا دیا۔ خان نے بالآخر اپریل میں ملک گیر لاک ڈاؤن نافذ کر دیا۔ مئی میں ان کی حکومت نے انفیکشن کی بلند شرح والے علاقوں تک لاک ڈاؤن کو محدود کرنا شروع کیا۔ دریں اثنا خان کو فوجی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ قریبی تعلقات، عسکریت پسندوں کے خلاف کریک ڈاؤن اور معیشت کی نازک حالت کی وجہ سے مسلسل مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ 2020 کے آخر میں حزب اختلاف کی بڑی جماعتوں نے ایک اتحاد بنایا جس کا مقصد پیپلز ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم فوجی اسٹیبلشمنٹ سے سویلین حکومت کی آزادی حاصل کرنا تھا۔ پی ڈی ایم کے زیر اہتمام احتجاج اور ریلیوں نے خان پر الزامات لگائے اور انہیں عہدہ چھوڑنے کا مطالبہ کیا۔ مارچ 2021 میں ان جماعتوں نے اعتماد کے ووٹ کا بائیکاٹ کیا۔ اس سال کے آخر میں خان کی طرف سے اپنے اعلیٰ عہدوں پر اثر انداز ہونے کی ناکام کوشش کے بعد فوجی اسٹیبلشمنٹ سے علیحدگی ہو گئی۔ چونکہ مسلسل مہنگائی پر مایوسی بڑھ گئی، اپوزیشن مارچ 2022 میں اپنا اعتماد کا ووٹ لینے کے لیے آگے بڑھی۔ پی ٹی آئی کے اہم اتحادی حکمران اتحاد سے علیحدگی اختیار کر گئے اور پارٹی کے کئی ارکان بھی منحرف ہو گئے۔ ووٹنگ ہوئی اور 10 اپریل کو خان پاکستان کی تاریخ کے وہ پہلے وزیر اعظم بن گئے جنہیں عدم اعتماد کے اقدام کے ذریعے ہٹایا گیا۔ پی ٹی آئی کی معزولی کے بعد مسلم لیگ نون نے اپنی واپسی کا مرحلہ طے کیا۔ ایک حیرت انگیز بھاری کامیابی میں پاکستان کے سب سے بڑے صوبے اور مسلم لیگ نون کے روایتی گڑھ صوبہ پنجاب کے جولائی 2022 کے قانون ساز انتخابات میں پی ٹی آئی نے 20 میں سے 15 نشستیں جیت لیں، لیکن جیسا کہ خان نے ملک بھر میں منعقد ہونے والی ریلیوں میں اپنی رفتار بڑھانے کی کوشش کی، وہ اگست میں اسلام آباد میں پولیس افسران اور ایک جج کے خلاف مقدمہ کرنے کی تقریر میں دھمکی دینے کے الزام میں آ گئے۔ اس کے بعد انہیں اس تقریر کے الزامات کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ عمران خان نے امریکی حکومت پر الزام لگایا کہ وہ مقامی سیاستدانوں اور طاقتور اسٹیبلشمنٹ کے ایک حصے کے ساتھ مل کر انہیں اقتدار سے بے دخل کرنے کی سازش کر رہے ہیں۔ اگرچہ امریکہ نے خان کے دعووں کی تردید کی، لیکن پاکستانیوں کی ایک بڑی اکثریت خان کے الزامات پر یقین رکھتی ہے، جس سے ان کی مقبولیت میں ایک نیا اضافہ ہوا۔ موجودہ سیاسی بحران پاکستانی معاشرے میں شدید پولرائزیشن کی نمائندگی کرنے والا سنگین رخ اختیار کرنے جا رہا ہے، جس میں مزید ہنگامہ آرائی ہے، کیونکہ سابق وزیر اعظم نے مئی کے آخری ہفتے میں اپنی حکومت کے خلاف اس سازش کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان کیا۔ عمران خان کے امریکہ مخالف اور سامراج مخالف بیانیے عام لوگوں کے سیاسی تخیل کو اپنی گرفت میں لے رہے ہیں۔ خاص طور پر نوجوانوں کا ایک بڑا حصہ اسٹیبلشمنٹ اور نئی حکومت کے کارکنوں کے درمیان پریشان کن صورتحال اختیار کر رہا ہے۔
पार्लियामेंट में अक्सरियती जमात ने कौमी असम्बली से इस्तीफा दे दिया, जिससे पार्लिमानी बहरान भी पैदा हो गया। 10 अप्रैल 2022 को जब पीटीआई के तमाम अरकान असम्बली से जा चुके थे, तब मोहम्मद अली खान ने अपने लीडर के हक में पीडीएम के सामने एक जलाली खिताब किया और कौमी असम्बली में तारीख रकम कर दी। वो कुछ इस तरह से गोया हुए कि मुझे इस बात पर फख्र है और खुशी है कि मैं जिस आदमी के साथ खड़ा हूँ, जिसका नाम इमरान खान है, उसने हुकूमत कुर्बान की है, लेकिन उसने गुलामी कबूल नहीं की। यहाँ आज आपके चेहरों पर खुशी है, अल्लाह आपको खुश रखे। आज मैंने जिस तरह पहले दिन अपनी ड्यूटी संभाली, तो इमरान खान के एक सिपाही की तरह और रियासत पाकिस्तान के एक खादिम की तरह आज पार्लिमानी अमूर की मेरी ये ड्यूटी भी तमाम हुई। आज का दिन जहां बहुत से चेहरों को खुशी देते हुए जा रहा है, वहां बहुत से सवाल भी छोड़े जा रहा है। मैंने आज ईवान में मोहतरम मौलाना फजलुर रहमान को भी देखा। बहसियत पार्लिमानी अमूर के वजीर मैं उन्हें वेलकम करता हूं, लेकिन एक सवाल तारीख उनके लिए भी छोड़े जा रही है कि जिस शख्स, जिस मर्द बहरान को मेरे मोहतरम मौलाना साहब यहूदी और अमरीकी एजेंट कहते हैं, ये कैसा एजेंट था जिसको हटाने के लिए अमरीका ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या मिटा सकेगा तू जुल्मतों का पाला, मैं तलू हो रहा हूँ तू गरूब होने वाला। आर्जी नाकामी शिकस्त का मुतबादल नहीं हो सकता। हम सब मुसलमान हैं और हमारी तारीख ऐसे वाक़यात से भरी पड़ी है। मैदान करबला में शिकस्त ज़रूर हुई थी इमाम हुसैन को, लेकिन दुनिया उनको याद रखती है। हम सब ने हज़रत इमाम हुसैन के नक्शे कदम पर चलना है और आप ये सब बर्दाश्त कीजिए। आप सबकी दिली तमन्ना थी कि इमरान खान की हुकूमत खत्म हो। इंशाल्लाह इस कुर्सी पर मेरा लीडर फिर आएगा, अवाम की ताकत से आएगा, 2/3 से आएगा। उन्होंने ये शेर पढ़कर ऐवान में खामोशी का समा पैदा कर दिया कि चलते हैं दबे पाँव कि कोई जाग न जाए, गुलामी के असीरों की यही खास अदा है, होती नहीं जो कौम हक बात पे यकजा, उस कौम का हाकिम ही फकत उसकी सजा है। आप इमरान खान का मुकाबला क्या करेंगे? उसका एक एक सिपाही चट्टाने आहन है। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान पाइंदाबाद। ये कहकर अली मोहम्मद खान ने अपनी डायरी उठाई और असेंबली से बाहर आ गए। पीटीआई अरकान ने फरते जज्बात में अपने लीडर के लिए नारे लगाए और माहौल को गर्मा दिया। इमरान खान का ये सियासी सफर अभी जारी है, लिहाजा हमारी आइंदा वीडियोस में इमरान खान की इस जद्दोजहद पर हम मजीद बात करेंगे। उम्मीद अभी कुछ बाकी है। एक बस्ती बसने वाली है, जिस बस्ती में कोई जुल्म ना हो और जीना भी कोई जुर्म ना हो। इसी के साथ साइमा मंसूर को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। यूट्यूब चैनल आगाज में साइमा मंसूर आप सभी को खुशामदीद कहती है। हमारा तमाम स्टाफ और माहिरीन सख्त मेहनत से मुस्तनद मालूमात इकट्ठी करके आपकी खिदमत में पेश करता है। मुतल्लिका किताबों, अखबारात और तहकीकी मकालाजात के साथ साथ हम बैनुल-अक़वामी इंसाइक्लोपीडियाज, डिजिटल डाटाबेस, रिसर्च जर्नल्स और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। मगर फिर भी हम इंसानी कमजोरियों से इनकार नहीं करते, जिसके लिए कमेंट सेक्शन में आप हमारी रहनुमाई कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि मदर टेरेसा कौन थी, उनका मजहब क्या था, उन्होंने अपनी जिंदगी गरीबों, बीमारों और बेसहारा लोगों के लिए कैसे वक्फ कर दी। सफ़ेद साड़ी में मलबूस इस नेक खातून ने बिला तफरीके रंगो नस्ल लोगों की खिदमत करके उनके दिलों में घर कैसे किया। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। राहिबा और मिशनरी मदर टेरेसा, जिन्हें कैथोलिक चर्च कलकत्ता में सेंट टेरेसा के नाम से जाना जाता है, ने अपनी जिंदगी बीमारों और गरीबों की देखभाल के लिए वक्फ कर दी। मकदूनिया में अल्बानी नजाद वालदैन के यहाँ पैदा हुई और 17 साल तक हिंदुस्तान में एक टीचर की हैसियत से अपने फ़राइज़ सर अंजाम देने वाली मदर टेरेसा ने 1946 में खुदाई इल्हाम का एतराफ़ करते हुए इस बात का ऐलान किया कि आज से मेरी ज़िंदगी का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ गरीबों और लाचार लोगों की खिदमत करना है। यही मेरी ज़िंदगी का वो मकसद है जिसके लिए मुझे दुनिया में भेजा गया है। मदर टेरेसा 26 अगस्त 1910 को जमहूरिया मकदूनिया के मौजूदा दारुल हुकूमत स्कोपचे में पैदा हुई। उनका नाम एग्नेस रखा गया। एग्नेस के वालिदैन निकोल बोयाजेल और ड्रानाफिल बोयाजेल अल्बानियाई नस्ल के थे। उनके वालिद तामीराती ठेकेदार, अद्वियात और दीगर सामान के ताजर के तौर पर काम करते थे। ये एक मजहबी अकीदतमंद कैथोलिक खानदान था और निकोल मुकामी चर्च के साथ शहर की सियासत में अल्बानवी आज़ादी के लिए एक हामी के तौर पर बहुत फाल रुकन था। 1919 में जब एग्नेस 8 साल की थी तो उनके वालिद अचानक बीमार हुए और इंतकाल कर गए। अगरचे उनकी मौत की वजह मालूम ना हो सकी, लोगों ने कयास किया कि सियासी दुश्मनों ने उसे जहर दिया है। वालिद की मौत के बाद एग्नेस गैर मामूली तौर पर अपनी मां के बहुत करीब हो गई
ان کی والدہ ایک مذہبی اور نیک دل خاتون تھیں جس نے اپنی بیٹی میں خیراتی کام کے لیے گہری وابستگی پیدا کی۔ ایگنس کی والدہ اکثر شہر کے غریبوں کو اپنے خاندان کے ساتھ کھانے کی کھلی دعوت دیتی۔ انہوں نے شروع سے اپنے بچوں کو یہی سکھایا کہ اپنا کھانا دوسروں کے ساتھ مل بانٹ کر کھاؤ۔ جب ایگنس نے ایک دن اپنی ماں سے پوچھا کہ ان کے گھر کھانا کھانے کے لیے آنے والے یہ لوگ کون ہیں، تو اس کی ماں نے جواب دیا کہ ان میں سے کچھ تو ہمارے رشتہ دار ہیں، لیکن باقی لوگ بھی ہمارے اپنے ہی ہیں، غیر نہیں ہیں۔ خدا نے ہمیں ایک جیسا پیدا کیا ہے، کسی کو زیادہ سے اسی لیے نوازا گیا ہے کہ دوسروں کا خیال رکھ کے ہم نیکی کما سکیں۔ ایگنس نے کانوینٹ کے زیر انتظام پرائمری اور پھر سیکنڈری اسکول میں تعلیم حاصل کی۔ وہ چرچ میں اپنے مذہبی گیت گاتی۔ 12 سال کی عمر میں ایگنس نے خدائی الہام کو محسوس کیا اور پھر 6 سال بعد 18 سالہ ایگنس نے راہبہ بننے کا فیصلہ کیا اور ڈبلن میں سسٹر آف لوریٹو میں شامل ہونے کے لیے آئرلینڈ کے لیے روانہ ہوئی۔ یہیں انہیں سسٹر ٹریسا کا نام دیا گیا۔ 1 سال بعد سسٹر میری ٹریسا کو مشنری ٹریننگ کے بعد کیتھولک کی تبلیغ کے لیے انڈیا بھیج دیا گیا۔ مئی 1931 میں انہوں نے باقاعدہ طور پر تدریس کے شعبے کو اپنایا۔ اس کے بعد انہیں کلکتہ میں سینٹ میری ہائی اسکول میں پڑھانے کے لیے مقرر کر دیا گیا۔ یہ اسکول لوریٹو سسٹرز کے زیر انتظام ہے اور شہر کے غریب ترین بنگالی خاندانوں کی لڑکیوں کو پڑھانے کے لیے وقف ہے۔ سسٹر ٹریسا نے بنگالی اور ہندی دونوں کو روانی سے بولنا سیکھا۔ وہ جغرافیہ اور تاریخ پڑھاتی اور تعلیم کے ذریعے لڑکیوں میں شعور اجاگر کرتی۔ جیسا کہ لوریٹو راہباؤں کا رواج تھا، اس کے مطابق اپنی آخری مذہبی قسمیں کھانے اور حلف لینے کے بعد انہیں مدر کا لقب دیا گیا اور اس طرح وہ مدر ٹریسا کے نام سے مشہور ہوئی۔ مدر ٹریسا نے سینٹ میریز میں پڑھانا جاری رکھا اور 1944 میں اسی اسکول کی پرنسپل بن گئیں۔ اپنے طالب علموں کے لیے مدر ٹریسا مہربانی، سخاوت اور محبت کا دوسرا نام تھی۔ مدر ٹریسا نے یہ دعا لکھی کہ اے خدا مجھے ہمیشہ ان کی زندگیوں میں روشنی بننے کی طاقت دے تاکہ یہ اسی روشنی میں آخرکار اپنے خدا تک پہنچیں۔ 10 ستمبر 1946 میں مدر ٹریسا نے دوسرے الہامی پیغام کو محسوس کیا جس نے ان کی زندگی کو حقیقتاً بدل کر رکھ دیا۔ وہ کلکتہ سے ہمالیہ تک کے لیے ٹرین میں سفر کر رہی تھیں جب انہوں نے اس خدائی الہام کو محسوس کیا۔ مدر ٹریسا کا کہنا تھا کہ یسوع کی طرف سے انہیں غریب اور لاچار لوگوں کی مدد کرنے کا حکم ملا ہے کہ اسکول کو ترک کر کے کلکتہ کی کچی بستیوں کے لیے کام کریں اور ان لوگوں کا ہاتھ پکڑیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ مدر ٹریسا چونکہ مذہبی طور پر فرما برداری کی قسمیں کھا چکی تھیں، اس لیے وہ سرکاری اجازت کے بغیر کانوینٹ سے باہر نہیں جا سکتی تھیں۔ تقریباً 1.5 سال اپنے موقف پر سب کو رضامند کرنے کے بعد اسکول چھوڑنے کی منظوری مل گئی۔ اسی سال اگست میں نیلی اور سفید ساڑی کا عطیہ کرتے ہوئے جو وہ ساری زندگی عوام میں پہنیں گی، انہوں نے لوریٹو کانوینٹ چھوڑ دیا۔ 6 ماہ کی بنیادی طبی تربیت کے بعد انہوں نے کلکتہ کی کچی آبادیوں میں سفر کیا تاکہ وہ مجبور لوگوں کی مدد کر سکے۔ تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں میں۔ مدر ٹریسا نے فوری طور پر غریبوں کی مدد کے لیے ٹھوس اقدامات کیے، شہر میں اسکول شروع کیا اور ایک خستہ حال عمارت میں مرتے ہوئے بے سہارا لوگوں کے لیے ایک گھر قائم کیا۔ انہوں نے شہری حکومت کو اپنے مقصد کے لیے عطیہ کرنے پر راضی کیا۔ 1950 میں مدر ٹریسا نے ایک نئی جماعت مشنریز آف چیریٹی متعارف کروائی جس کی بنیاد صرف مٹھی بھر اراکین کے ساتھ رکھی گئی تھی، جن میں زیادہ تر سینٹ میری اسکول کے سابق اساتذہ اور شاگرد تھے۔ جیسے جیسے اس جماعت کے اراکین میں اضافہ ہونے لگا، پوری دنیا اور ہندوستان سے عطیات آنے لگے۔ مدر ٹریسا کی خیراتی سرگرمیوں کا دائرہ تیزی سے پھیلنے لگا۔ 1950 اور 1960 کی دہائیوں کے دوران جزام کے مریضوں کے لیے سینٹر، ایک یتیم خانہ، ایک نرسنگ ہوم، ایک فیملی کلینک اور موبائل ہیلتھ کلینک کا سلسلہ قائم کیا گیا۔ 1971 میں مدر ٹریسا نے اپنا پہلا امریکی خیراتی گھر کھولنے کے لیے نیو یارک شہر کا سفر کیا۔ 1982 میں وہ بیروت اور لبنان بھی گئیں تاکہ وہ وہاں پر بھی لوگوں کی فلاح کے لیے کچھ کام کر سکیں۔ مدر ٹریسا کو ان کی انتھک اور مؤثر کارکردگی کے لیے مختلف اعزازات ملے۔ انہیں جیول آف انڈیا سے نوازا گیا جو ہندوستانی شہریوں کو دیا جانے والا سب سے بڑا اعزاز ہے۔ سوویت یونین کی امن کمیٹی نے انہیں گولڈ میڈل سے نوازا۔ متاثر انسانیت کی مدد کرنے پر انہیں 1979 میں نوبل امن انعام بھی دیا گیا۔ 1995 میں جب مدر ٹریسا نے طلاق اور دوبارہ شادی پر ملک کی آئینی پابندی کو ختم کرنے کے لیے آئرش ریفرنڈم میں عوامی طور پر اس سے انکار کیا، تب مدر ٹریسا کو سخت تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ دل، پھیپھڑوں اور گردوں کے مسائل سمیت کئی سالوں کی بگڑتی ہوئی صحت کے بعد مدر ٹریسا 5 ستمبر 1997 کو 87 سال کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ دنیا بھر سے ہزاروں کیتھولک زائرین نے ان کے جنازے میں شرکت کی۔ مشنریز آف چیریٹی کے تمام انتظامات سسٹر نرملا نے سنبھال لیے اور نہایت عقیدت سے ان کی آخری رسومات ادا کر دی گئیں۔ اپنی موت کے بعد سے مدر ٹریسا عوام کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ سب سے زیادہ ضرورت مندوں کی مدد کرنے کے لیے، اپنے اٹل عزم کے لیے، مدر ٹریسا 20ویں صدی کے عظیم انسان دوست لوگوں میں سے ایک ہیں
انہوں نے ناقابل یقین تنظیمی اور انتظامی مہارتوں کے ساتھ اپنے مقصد کے لیے پرجوش وابستگی کو یکجا کیا، جس نے انہیں پوری دنیا میں غریب شہریوں کی مدد کے لیے مشنریوں کی ایک وسیع اور مؤثر بین الاقوامی تنظیم تیار کرنے کا موقع دیا۔ مدر ٹریسا نے اپنی زندگی کا خلاصہ خود ساختہ الفاظ میں بیان کرتے ہوئے کہا کہ خون سے میں البانی ہوں، شہریت کے اعتبار سے میں ایک ہندوستانی ہوں، ایمان کے اعتبار سے میں ایک کیتھولک راہبہ ہوں، اور جہاں تک میرا اپنا تعلق ہے، میرے دل سے میں مکمل طور پر یسوع کے دل سے تعلق رکھتی ہوں۔ اسی کے ساتھ ہماری یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ مزید معلوماتی اور تحقیقی ویڈیوز کے لیے آپ کا اور ہمارے چینل کا یہ ساتھ اسی طرح بنا رہے گا۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔ سائمہ منصور آپ کو آغاز یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتی ہے۔ ہمارا تمام سٹاف اور ماہرین سخت محنت سے مستند معلومات اکٹھی کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے۔ متعلقہ کتابوں، اخبارات، تحقیقی مقالہ جات کے ساتھ ساتھ ہم بین الاقوامی انسائکلوپیڈیاز، ڈیجیٹل ڈیٹا بیس، ریسرچ جرنلز اور الیکٹرانک میڈیا سے بھی انفارمیشن حاصل کرتے ہیں، مگر پھر بھی ہم انسانی کمزوریوں سے انکار نہیں کرتے، جس کے لیے کمنٹ سیکشن میں آپ ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں۔ زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے، بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے دوست مخالفین بھی ان سے متاثر ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ اس دنیا سے تو کوچ کر جاتے ہیں، لیکن ان کا نام یہیں رہ جاتا ہے، اور ان لوگوں میں سے ایک نام ہے جماعت اسلامی کے سابق امیر قاضی حسین احمد کا۔ جماعت اسلامی کے امیر قاضی حسین احمد 1938 میں صوبہ سرحد کے شہر نوشہرہ میں زیارت کاکا صاحب میں پیدا ہوئے۔ وہ ایک عظیم عالم دین قاضی محمد عبدالرب کے چھوٹے بیٹے ہیں، جنہوں نے نہ صرف دینی علم میں مہارت حاصل کی بلکہ سیاست میں بھی سرگرم رہے۔ قاضی حسین احمد صاحب نے ابتدائی تعلیم گھر پر حاصل کی اور بعد میں اسلامیہ کالج پشاور میں داخلہ لیا۔ پشاور یونیورسٹی سے جغرافیہ میں اپنی MSc کی ڈگری مکمل کی اور گریجویٹ سطح پر 3 سال تک پڑھاتے رہے۔ آپ کا رجحان کاروبار کی طرف بہت زیادہ تھا، اس لیے آپ نے اپنا تدریسی کیریئر چھوڑ کر اپنا کاروبار شروع کیا۔ آپ چیمبر آف کامرس کے نائب صدر بھی منتخب ہوئے۔ قاضی حسین احمد کالج کے زمانے میں اسلامی تحریک سے وابستہ تھے، جہاں انہوں نے اسلامی جمعیت طلبہ میں شمولیت اختیار کی۔ وہ 1978 میں جماعت اسلامی پاکستان کے رکن بنے اور بعد میں جماعت اسلامی پشاور شاخ کے صدر منتخب ہوئے۔ انہوں نے جماعت اسلامی کے سیکرٹری اور پھر صوبہ سرحد کے امیر کی حیثیت سے خدمات سر انجام دی۔ 1978 میں جماعت اسلامی کے سیکرٹری جنرل کے عہدے پر فائز ہوئے۔ 1987 میں جماعت اسلامی کے امیر منتخب ہوئے۔ 1992 سے 1994 تک مسلسل 3 بار وہ امیر ہی منتخب ہوئے۔ قاضی حسین احمد 1986 میں 6 سال کی مدت کے لیے سینٹ کے رکن منتخب ہوئے اور مارچ 1992 میں دوبارہ منتخب ہوئے۔ تاہم انہوں نے حکومت کی پالیسیوں کے خلاف احتجاجاً 1996 میں سینٹ سے استعفیٰ دے دیا۔ قاضی صاحب نے 20 جولائی 1996 کو حکومت کے خلاف کرپشن کا الزام لگا کر احتجاج شروع کیا۔ قاضی حسین احمد نے 27 ستمبر کو سینٹ سے استعفیٰ دے دیا اور بے نظیر کی حکومت کے خلاف لانگ مارچ شروع کرنے کا اعلان کیا۔ قاضی حسین احمد کا دھرنا تشدد میں کیسے تبدیل ہوا؟ جماعت اسلامی کے امیر قاضی حسین احمد نے کرپشن کے خلاف وزیر اعظم سیکریٹریٹ اسلام آباد کے سامنے احتجاجی دھرنا دینے کا اعلان کیا، جس میں اہم مطالبہ بے نظیر بھٹو کی حکومت کا خاتمہ تھا۔ پروگرام کے مطابق 24 جون کی صبح 8 بجے لیاقت باغ سے احتجاجی دھرنا جلوس کی شکل میں اسلام آباد روانہ ہونا تھا۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے پولیس نے لاٹھی چارج اور آنسو گیس پھینکی۔ جب معاملہ پولیس کے کنٹرول سے باہر ہو گیا تو مظاہرین پر گولیاں برسائی گئیں، جس سے جماعت اسلامی کے 3 رکن جاں بحق ہو گئے۔ انتظامیہ نے فوج کو طلب کر لیا۔ راولپنڈی میں احتجاجی مظاہرے کے دوران قاضی حسین احمد 2 بار زخمی ہوئے۔ دھرنے کا اصل مقام اسلام آباد تھا، جسے صبح سے ہی وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر کے حکم پر سیل کر دیا گیا تھا۔ قاضی حسین احمد کی سربراہی میں بہت سے کارکن اسلام آباد پہنچنے میں کامیاب ہو گئے اور انہوں نے 4 گھنٹے تک دھرنا دیا۔ وفاقی کابینہ نے بے نظیر بھٹو کی صدارت میں جماعت اسلامی کے کارکنوں کی عدالتی تحقیقات کرانے کا حکم دیا۔ دھرنے اور تشدد کی بازگشت قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی سنی گئی۔ اجلاس میں وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر، چودھری نثار علی خان اور شیخ رشید کے درمیان سخت الفاظ کا تبادلہ بھی ہوا۔ قاضی حسین احمد نے صدر فاروق لغاری سے مطالبہ کیا کہ بے نظیر بھٹو کو برطرف کر کے ججز کی نگرانی میں نگران حکومت قائم کی جائے، جبکہ اس وقت کے قائد حزب اختلاف میاں محمد نواز شریف نے سانے کا ذمہ دار وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کو قرار دیا
اور قاضی حسین احمد کو فون کر کے اپنے مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ جماعت اسلامی کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس فلک شیر نے کارکنوں کی ہلاکت کا مقدمہ وزیر اعظم بے نظیر بھٹو، وزیر داخلہ نصیر اللہ بابر اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عارف نقئی کے خلاف درج کرنے کا حکم دیا اور آخرکار 4 نومبر 1996 کو بے نظیر بھٹو کی حکومت کو صدر فاروق لغاری نے بنیادی طور پر کرپشن کی وجہ سے برطرف کر دیا۔ قاضی حسین احمد مختلف بین الاقوامی فورمز پر جماعت کی نمائندگی کر چکے ہیں۔ انہوں نے کئی ممالک میں متعدد مشنز کی قیادت کر کے امت مسلمہ سے متعلق مختلف مسائل پر ثالثی کی ہے۔ انہوں نے پارٹی کو متحرک کرنے اور تنظیم سازی میں فعال کردار ادا کیا ہے۔ 1997 میں انہوں نے پارٹی کی رکنیت کو بڑھانے کے لیے ملک گیر مہم کا آغاز کیا۔ ان کی کھلی رکنیت سازی مہم کے نتیجے میں تقریباً 45 لاکھ نئے ارکان جماعت میں شامل ہوئے۔ غریبوں اور مظلوموں کی بہتری کے لیے انہوں نے شباب ملی اور پاسبان جیسی تنظیمیں بھی قائم کی اور ان کی سرپرستی کی۔ قاضی حسین احمد کئی بار جیل جا چکے ہیں۔ وہ امریکی فوجیوں کو پڑوسی ملک افغانستان کے خلاف دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی سرزمین استعمال کرنے کی اجازت دینے کے سخت خلاف تھے۔ کہ لوگوں کو اپنے ملک کے مستقبل کے بارے میں مایوس کیا جا رہا ہے، لیکن ہمیں تو اللہ کا حکم ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، لا تيأسوا من روح الله، لا تهنوا ولا تحزنوا، لا تخافوا۔ میرے عزیزو، لا تخف لا تحزن، غم مت کرو، خوف مت کھاؤ، اللہ کے بندے بن جاؤ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ اور میں کہتا ہوں، کون کہتا ہے کہ صوبے سرحد اور قبائلی علاقے پاکستان سے جدا ہو جائے؟ ہم انشاءاللہ العزیز یہ لاکھوں لوگ جو قبائلی عوام اور جو صوبے سرحد کے عوام جو اللہ کے نام پر، اللہ کی دین پر جان قربان کرنے والے ہیں، کسی کو بلوچستان اور سرحد کے لوگ یہ اجازت دیں گے کہ پاکستان کی عزت پر اور اس کے ناموس اور اس کے استحکام پر آنچ آئے گا؟ یہ نظریہ اسلام کے لیے بنا ہے، یہ نظریہ اسلام کے مطابق چلے گا۔ اس میں کوئی چور اور کوئی ڈاکو انشاءاللہ حکمرانی نہیں کر سکے گا۔ اس میں مجاہدین کی حکمرانی ہوگی، اس میں شوق شہادت رکھنے والوں کی حکمرانی ہوگی، اس میں اللہ کے ساتھ لو لگانے والوں کی، اللہ سے ڈرنے والوں کی حکمرانی ہوگی۔ انہوں نے 10 اکتوبر کو ہونے والے انتخابات میں حصہ لینے کے لیے متحدہ مجلس عمل کا اتحاد بنانے میں تمام مذہبی جماعتوں کو اکٹھا کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ قاضی حسین احمد نائب صدر جبکہ جمعیت علماء پاکستان کے مولانا شاہ احمد نورانی متحدہ مجلس عمل کے صدر تھے۔ انہوں نے اکتوبر کے انتخابات میں متحدہ مجلس عمل کے امیدوار کے طور پر 3 حلقوں سے حصہ لیا اور تینوں نشستوں پر کامیابی حاصل کی۔ قاضی حسین احمد اور ان کے اتحادی ایم ایم اے اب اپوزیشن میں بھی تھے۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ حکومت میں شامل ہونے کی بجائے پاکستان میں آئین کی بحالی، پارلیمنٹ کی بالادستی اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے کام کرنا چاہیں گے۔ قاضی حسین احمد ایک فصیح خطیب اور متعدد کتابوں کے مصنف تھے۔ پشتو، اردو اور انگریزی پر انہیں مکمل عبور حاصل تھا۔ اس کے علاوہ وہ عربی اور فارسی میں بھی بات کر سکتے تھے۔ قاضی حسین احمد کے 2 بیٹے آصف لقمان قاضی اور انس فرحان قاضی اور 2 بیٹیاں ہیں۔ ان کی بیوی اور بچے سب جماعت اسلامی کے کارکن ہیں۔ قاضی حسین احمد شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کے بہت بڑے مداح تھے اور اپنی تقاریر اور گفتگو میں اقبال کی اردو اور فارسی شاعری کے اقتباسات استعمال کرتے تھے۔ قاضی حسین احمد 5 جنوری 2013 ہفتے کی شام کو اسلام آباد میں اپنے بیٹے کے گھر میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق قاضی صاحب کی موت پروفیسر غفور احمد کے بعد پارٹی کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا، جو 26 دسمبر کو کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ جے آئی کے سینئر رہنما لیاقت بلوچ نے کہا کہ قاضی صاحب نے ملک میں کرپشن کے خلاف ایک لچکدار جنگ لڑی۔ جے آئی کے ایک اور رہنما پروفیسر ابراہیم نے قاضی صاحب کی تعریف کی کہ وہ پارٹی کے سب سے فعال رہنما تھے جنہوں نے پارٹی کو اندرون ملک متحرک کیا اور اسے بیرون ملک متعارف کروایا۔ اپنے آخری دنوں میں وہ ملی یکجہتی کانفرنس کی سربراہی کر رہے تھے اور حال ہی میں انہوں نے اسلام آباد میں ایک بین الاقوامی کانفرنس کے انعقاد میں مدد کی جس میں مسلم ریاستوں کے سرکردہ اسلامی اسکالرز نے شرکت کی۔ وہ دفاع پاکستان کونسل میں سب سے آگے تھے، جو افغانستان میں امریکی قیادت میں جنگ کی مخالفت کرنے والی جماعتوں کا ایک گروپ ہے۔ ہماری آج کی ویڈیو یہیں اختتام پذیر ہوتی ہے۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ اسی کے ساتھ سائمہ منصور آپ سبھی سے اجازت چاہتی ہے۔ اللہ حافظ۔
یوٹیوب چینل آغاز میں سائمہ منصور آپ سبھی کو خوش آمدید کہتی ہے۔ ہمارا تمام سٹاف اور ماہرین سخت محنت سے مستند معلومات اکٹھی کر کے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے۔ متعلقہ کتابوں، اخبارات، تحقیقی مقالہ جات کے ساتھ ساتھ ہم بین الاقوامی انسائکلوپیڈیاز، ڈیجیٹل ڈیٹا بیس، ریسرچ جرنلز اور الیکٹرانک میڈیا سے بھی انفارمیشن حاصل کرتے ہیں، مگر پھر بھی ہم انسانی کمزوریوں سے انکار نہیں کرتے، جس کے لیے کمنٹ سیکشن میں آپ ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں۔ کتنی بلند عشق کی پرواز کر گیا، اپنا جہاں میں منفرد انداز کر گیا، قربان ہو کے آقا کے ممتاز نام پر، ممتاز اپنے نام کو ممتاز کر گیا۔ ہماری آج کی شخصیت ہیں شہید ناموس رسالت غازی ملک محمد ممتاز حسین قادری رضوی اتاری شہید، جو کہ 1 جنوری 1985 کو راولپنڈی میں پیدا ہوئے۔ آپ کی پیدائش سے تقریباً 2 سال پہلے ایک رات آپ کے والد ملک محمد بشیر اوان نیند سے بیدار ہوئے تو دیکھا کہ گھر کے ایک کونے میں ایک نورانی چہرے والے بارش بزرگ نماز پڑھ رہے ہیں۔ ملک صاحب پریشان ہوئے کہ دروازہ بند ہونے کے باوجود یہ بزرگ کمرے میں کیسے تشریف فرما ہوئے ہیں۔ اسی دوران وہ بزرگ اٹھے اور کمرے سے باہر جاتے ہوئے کہا کہ بشیر صاحب، جہاں ہم نے نماز پڑھی ہے وہاں اللہ کا ایک ولی اور عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوگا جو آپ کا نام پوری دنیا میں روشن کرے گا۔ اس کی ایک للکار سے 400 کفر کے ایوانوں میں زلزلہ طاری ہو جائے گا اور پاکستان کی نظریاتی و جغرافیائی سرحدوں کو دوام حاصل ہوگا۔ چنانچہ 2 سال بعد گھر کے اسی کونے میں شہید ناموس رسالت کی ولادت ہوئی۔ والد صاحب کا کہنا ہے کہ میں دہاڑی دار مزدور تھا اور رزق حلال کما کر گھر کے 10 افراد کا خرچ مشکل سے چلاتا تھا۔ بنیادی ضروریات بھی پوری طرح میسر نہیں تھیں۔ شہید ناموس رسالت کی ولادت کے بعد میرے بچوں کو ملازمتیں ملیں اور دن بدن گھر کی رونق اور خوشیوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ میرے علاوہ شاید کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ ساری بہار میرے سامنے سے چاند ممتاز کی برکت سے تھی۔ گھر والوں کا کہنا ہے کہ وہ بچپن ہی سے خاموش مزاج تھے اور یہ عادت وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بڑھتی چلی گئی۔ ابتدائی کلاسوں میں خود ہی اسکول کے لیے تیار ہو جاتے اور بغیر کسی کی مدد کے اپنا ہوم ورک مکمل کر لیتے۔ پاک صاف رہنے، محافل میں شریک ہونے اور نعتیں پڑھنے کا انہیں بے حد شوق تھا۔ 6ٹھی کلاس میں تھے کہ سر پر امامہ سجانا شروع کر دیا۔ دہم میں پہنچے تو بانی دعوت اسلامی مولانا محمد الیاس اتار قادری کے مرید ہو گئے۔ اب دینی رجحانات میں مزید اضافہ ہوا اور پڑھائی کی طرف توجہ کم ہو گئی۔ انہوں نے مدرسۃ المدینہ کراچی میں داخلے کی خواہش ظاہر کی جو گھریلو حالات کی وجہ سے پوری نہ ہو سکی۔ شہید ناموس رسالت 2003 میں محکمہ پولیس میں بھرتی ہوئے اور 2008 میں ایلیٹ فورس میں شمولیت اختیار کی۔ محکمانہ ریکارڈ کے مطابق نہ تو انہوں نے کبھی کسی سے بد اخلاقی کی، نہ کسی غیر اخلاقی سرگرمی میں ملوث پائے گئے اور نہ ہی ان کا کبھی کسی دہشت گرد تنظیم سے تعلق رہا۔ محکمے کے تمام افسران اور ملازمین ان سے محبت کرتے تھے کیونکہ وہ بہت ملنسار تھے، وقت کی پابندی کرتے اور فرائض کو آسان طریقے سے ادا کرتے۔ حتیٰ کہ نماز کی ادائیگی میں جو وقت صرف ہوتا وہ بعد میں اضافی ڈیوٹی کر کے پورا کرتے۔ کمانڈو کورس کے دوران ان کی نشانہ بازی پر تمام ساتھی اور تربیت دینے والے حیران ہوتے تھے۔ وہ چلتے اور بھاگتے ہوئے حتیٰ کہ آنکھیں بند کر کے بھی درست نشانہ لگا سکتے تھے۔ اللہ کی طرف سے اس خاص عطا کا ہی نتیجہ تھا کہ گستاخ سلمان تاثیر کو نشانہ بناتے ہوئے انہوں نے 27 گولیاں فائر کیں اور ایک بھی خطا نہیں ہوئی۔ شہید ناموس رسالت نماز، روزے اور دیگر احکام شریعت کے پابند تھے، سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کی کوشش کرتے تھے، علماء کی محبت اور ان کی خدمت کو باعث فخر سمجھتے تھے۔ گھر والوں کا کہنا ہے کہ ہم نے دھوم دھام سے ان کی شادی کرنے کے لیے کافی رقم جمع کر رکھی تھی، مگر انہوں نے کہا کہ شادی شریعت کے مطابق سادگی سے ہوگی۔ محفل نعت کا اہتمام ہوگا اور بارات اور ولیمے میں چند افراد کو دعوت دی جائے گی۔ جنازے کے موقع پر شرکائے جنازہ کو ان کے ساتھی پولیس اہلکاروں نے بتایا کہ وہ میز پر کھانا کھانے کی بجائے زمین پر بیٹھ کر کھانا کھاتے اور کہتے کہ زمین پر بیٹھ کر کھانا کھانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اہل محلہ شاہد ہیں کہ ڈیوٹی سے چھٹی کے دنوں میں محلے کے بچوں کو نعت شریف اور سنتیں سکھاتے تھے، اسی لیے محلے بھر کے بچے ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ راکم نے ان کے دست مبارک سے لکھی ہوئی تحریر میں پڑھا کہ ہر وقت باوضو رہیے اور ہمیشہ سچ بولیے۔ شہید ناموس رسالت ملک ممتاز حسین قادری بہترین نعت خواں تھے۔ انہیں بچپن ہی سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنے کا شوق تھا۔ انہوں نے اپنی یادداشتوں میں لکھا کہ 10 سال کی عمر میں جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک بار سن لیتا وہ مجھے زبانی یاد ہو جاتی، جبکہ اسکول کا انگریزی سبق مجھے 10 دن تک یاد نہیں ہوتا تھا۔ سبق یاد نہ ہونے کی صورت میں اسکول میں اساتذہ کو انگریزی نظم کی بجائے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنا دیتا تو ہر سزا سے بچ جاتا۔ ان کا معمول تھا کہ روزانہ ڈیوٹی پر جانے سے پہلے اور ڈیوٹی سے واپسی پر اپنے نومولود شہزادے محمد علی رضا کو نعت شریف اور اذان سناتے۔ گرفتاری کے فوراً بعد کوثار تھانے میں وہ وجد کے عالم میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر پڑھ کر بارگاہ رسالت میں حاضری لگوا رہے تھے اور شہادت سے پہلے بھی کئی گھنٹے تک وہ نعت خوانی میں مشغول رہے۔ تو آئیے اب بات کرتے ہیں کہ سلمان تاثیر کے قتل کا اصل پس منظر کیا تھا۔
14 जून 2009 को जिला ननकाना के गांव इट्टावाली में एक ईसाई औरत आसिया ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की। तहकीकात मुकम्मल होने के बाद अदालत ने उसे 8 नवंबर 2010 को सजाए मौत और 1 लाख रुपए जुर्माने का हुक्म सुनाया। 20 नवंबर 2010 को उस वक्त के गवर्नर पंजाब सलमान तासीर ने ईसाई कम्युनिटी की नुमाइंदगी करते हुए शेखुपुरा जेल में आसिया मसीह से मुलाकात की और उस मलूना को यकीन दिलाया कि मेरी तमाम तर हमदर्दियां तुम्हारे साथ हैं और मैं तुम्हें सदर पाकिस्तान से माफ़ी दिलवाऊंगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए भी गवर्नर ने कहा कि आसिया को गुस्ताखी रसूल की वजह से जो सज़ा सुनाई गई है वो इंसानियत के खिलाफ और बड़ी जालमाना सज़ा है। सलमान तासीर ने कुरान और सुन्नत की रोशनी में बनने वाले कानून तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत 295C को काला कानून कह डाला और ट्विटर पर अपने आखिरी पैगाम में लिखा कि मुझ पर तौहीन रसालत कानून के सिलसिले में कई कुव्वतों के सामने झुकने के लिए शदीद दबाव है। ताहम अगर मैं इस मौक़िफ़ पर आखिरी शख्स भी रह गया तब भी मैं ऐसा नहीं करूँगा। मैं ऐसे लोगों को कुछ नहीं समझता। सिर्फ यही नहीं, सलमान तासीर को ख़त्म नबूवत के मुनकिर कादियानियों से इस कदर हमदर्दी थी कि उसकी बेटी शहर बानो ने बयान दिया कि मेरे वालिद कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने के सख्त खिलाफ थे। सलमान तासीर के वालिद डॉक्टर मोहम्मद दीन तासीर नामूस रसालत पर फिदा थे। गाजी इल्म दीन शहीद के जस्ते मुबारक को लाहौर मुंतकिल करने के लिए उन्होंने ही अज़राए अकीदत ताबूत पेश किया था। न जाने सलमान तासीर को अपने वालिद के अफकार से इस कदर बगावत क्यों थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में माज़अल्लाह गालियाँ बकने वाली औरत को अदालती तहकीकात में गुस्ताख साबित होने के बाद बेकसूर और मजलूमा कहकर कानून हाथ में लेना और अपने ओहदे के हल्फ की खिलाफ वर्जी करना, मलूना गुस्ताख की वकालत करके खुद तौहीन रसालत का इर्तकाब करना, कुरान सुन्नत की रोशनी में बनने वाले कानून तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत को काला कानून करार देना, उलमा को बुरा भला कहना और ख़त्म नबूवत के मुनकिर मरज़इयों को मुसलमान समझना वो अमूर हैं जो उसके कत्ल का सबब बने। मुसलमान ख्वाह कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, अपने आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकता। सलमान तासीर की हर्जा सराइयों पर मुल्क भर में गमो गुस्से की लहर दौड़ गई। एहतजाजी मुजाहिरों, मुल्क गिर हड़ताल और तहरीर बयान के जरिए ईमानी जज्बात का इजहार किया गया। 500 से ज़ायद उलमा की तरफ से फतवे जारी किए गए, मगर अफसोस कि ना तो सदर ममलकत ने गवर्नर को लगाम दी, ना ही चीफ जस्टिस ने सोमोटो एक्शन लिया और ना ही किसी दूसरे जिम्मेदार के कान पर जूं तक रेंगी। हत्ता कि जब गवर्नर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए FIR काटने की दरख्वास्त की गई तो जवाब मिला कि गवर्नर के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो सकती क्योंकि उसे कानूनी तौर पर इस्तिस्ना हासिल है। मुमताज़ कादरी के भाई दिलपजीर अवान का कहना है कि सलमान तासीर की हर्जा सराइयों और उसके खिलाफ होने वाले एहतजाज के दौरान गिरफ्तारियों पर शहीद नामूस रसालत परेशान रहने लगे और खाना पीना भी छोड़ दिया। घरेलू मामलात में बेतवज्जही के बाइस घर वाले परेशान और कुछ नाराज़ भी हुए। मेरे इस्तफसार पर कहने लगे कि बहुत बड़े ओहदे पर फाइज एक शख्स तौहीन रसालत कर रहा है, उलमा फतवे दे रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं, मैं सख्त तकलीफ में हूँ, मुझसे खाया पिया नहीं जा रहा और मेरा दोस्तों में दिल नहीं लगता। उन्होंने मुख्तलिफ वकला और पुलिस ऑफिसर से सलमान तासीर के खिलाफ FIR दर्ज ना होने की वजह भी पूछी। जब उन्हें बताया गया कि गवर्नर के खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं हो सकता तो कहने लगे कि ये कैसा कानून है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद को फ़िरात के किनारे भूख से मरने वाले कुत्ते के बारे में भी जवाबदेह समझते थे और यहाँ हुक्मरान गुस्ताखी भी करें तो उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं किया जाता। दिलपजीर साहब का बयान है कि 31 दिसंबर 2010 को हमारे घर से मुल्हिका प्लाट में शबाब इस्लामी के ज़ेरे एहतमाम नामूस रसालत कॉन्फ्रेंस थी। इस मौके पर वो बहुत खुश नज़र आए। उन्होंने अपने बाल कटवाए, खूबसूरत लिबास पहना, सर पर स्याह इमामा सजाया। कॉन्फ्रेंस में सबसे पहले उन्हें ही नात शरीफ पढ़ने के लिए बुलाया गया। चेहरे की खूबसूरती, चाल ढाल देखकर मैं सोच रहा था कि आज ये हुस्न कहाँ से और क्यों आया। मुझे क्या मालूम था कि उनकी तकदीर में क्या लिखा जा चुका है। 4 जनवरी 2011 वो तारीखी दिन है जब शहीद नामूस रसालत मुमताज़ हुसैन कादरी ने अपने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियों का बदला लेते हुए इस्लामाबाद की कोसार मार्केट के बाहर सलमान तासीर को 27 गोलियां मारी, जिससे वो हलाक हो गया। मुमताज़ कादरी के भाई कहते हैं कि दोपहर तकरीबन 4:30 बजे शोर मच गया और हमारे घर मुबारकबादें देने के लिए आने वालों का हजूम हो गया। जब मैंने टेलीविज़न ऑन किया तो मुमताज़ भाई की हंसती मुस्कुराती सूरत नजर आई। वो कह रहे थे कि गुस्ताखी रसूल की सज़ा सिर्फ मौत है। सलमान तासीर को कत्ल करने के फ़ौरन बाद आपने गिरफ्तारी पेश कर दी। मीडिया और 60 से ज़ायद तफ्तीशी इदारों के सामने एक ही बयान दिया कि मैंने सलमान तासीर को तौहीन रिसालत की वजह से कत्ल किया है और मैं अपने फ़ेल पर निहायत मुतमईन हूँ। रावलपिंडी की अडियाला जेल में लगाई गई इंसदादे दहशतगर्दी की खसूसी अदालत के जरिए केस की समाअत हुई। 1 अक्टूबर 2011 को दहशतगर्दी अदालत के जज परवेज अली शाह ने आपको 2 मरतबा सजाए मौत और 2 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई और अपने फैसले में कहा कि आपने जो काम किया
وہ اسلام کی روح سے ٹھیک ہے مگر ملکی قانون کے تحت آپ کو سزا سنائی جا رہی ہے۔ یہ فیصلہ سنتے ہی ممتاز قادری کے چہرے پر خوشی آئی اور انہوں نے وہاں موجود اپنے والد کو مبارکباد دی۔ اس فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا۔ 9 مارچ 2015 کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے دہشت گردی عدالت کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ کیس دہشت گردی کے زمرے میں نہیں آتا۔ البتہ ہائی کورٹ نے فرد واحد کے قتل کی بنیاد پر ایک بار سزائے موت کا فیصلہ برقرار رکھا۔ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی، جہاں جسٹس خواجہ محمد شریف اور جسٹس نذیر اختر نے قرآن و سنت کی روشنی میں غازی صاحب کے حق میں زبردست دلائل پیش کیے، مگر کسی کے دباؤ پر آصف کھوسہ کی سربراہی میں بینچ نے دلائل کو رد کیے بغیر 7 اکتوبر 2015 کو اپنا فیصلہ سناتے ہوئے سزائے موت ختم کرنے کی بجائے دہشت گردی عدالت کا فیصلہ بحال کر دیا۔ اس پر نظر ثانی کے لیے درخواست دائر کی گئی، مگر وکلاء کے دلائل سنے بغیر ہی آصف کھوسہ نے اسے یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ سلمان تاثیر نے کوئی گستاخی کی ہی نہیں ہے، لہٰذا درخواست ناقابل سماعت ہے۔ اپیل مسترد ہونے کے بعد صدر کو مراسلہ روانہ کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ یہ فیصلہ قرآن و سنت کے منافی ہے، لہٰذا صدر اپنے خصوصی اختیارات کے تحت اسے کالعدم قرار دیں۔ دوسری طرف مختلف مکاتب فکر کے رہنماؤں نے صدر سے ملاقات کے لیے رابطہ کیا اور ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی، شیخ الحدیث علامہ خادم حسین رضوی اور دیگر اکابرین اہل سنت نے تحریک رہائی ممتاز حسین قادری کے تحت عدالتی فیصلے کے خلاف احتجاجی تحریک چلائی، مگر افسوس بے حمیت وزیر اعظم کی ایڈوائس پر ضمیر فروش صدر نے عوام کے ایمانی جذبات کا قتل عام کرتے ہوئے مراسلے کو مسترد کر دیا، جس کے بعد 29 فروری 2016 بروز پیر صبح کے وقت غازی اسلام کو شہید کر دیا گیا۔ جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے، یہ جان تو آنی جانی ہے، اس جان کی کوئی بات نہیں۔ عوامی رد عمل کے خوف سے آپ کو شہید کرنے کا منصوبہ مکمل طور پر خفیہ رکھا گیا۔ رات کو آپ معمول کے مطابق آرام کر رہے تھے کہ نیند سے بیدار کر کے آپ کو بتایا گیا کہ صبح آپ کو پھانسی دی جائے گی۔ آپ نے سفید لباس زیبتن کیا، جس پر پاکستانی پرچم کا بیج آویزاں کیا۔ ادھر پولیس کی گاڑیاں آپ کے گھر کے باہر پہنچی اور اہل خانہ سے کہا کہ غازی صاحب کی طبیعت خراب ہے، خیریت دریافت کرنے کے لیے آئیں۔ اہل خانہ کی آمد پر آپ نے انہیں نہایت اطمینان کے ساتھ جھوم جھوم کر دیر تک نعتیں سنائیں۔ انہوں نے اہل خانہ سے یہ بھی کہا کہ تمہاری خواہش تھی کہ میں رہا ہو جاؤں اور میری خواہش تھی کہ میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہو جاؤں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میری التجا کو قبول فرمایا ہے۔ عدالت میں پہلی پیشی کے موقع پر وکلاء نے ان کا زبردست استقبال کیا اور کئی من پھول نچھاور کیے، جس سے بوکھلا کر حکومت نے فیصلہ کیا کہ ممتاز حسین قادری کیس کا ٹرائل خصوصی عدالت کے ذریعے جیل میں ہی ہوگا۔ لاکھوں روپے فیس لینے والے سینکڑوں وکلاء نے ان کا کیس مفت لڑنے کی پیشکش کی۔ جب وہ جیل پہنچے تو ہزاروں قیدیوں نے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے کے نعروں سے ان کا استقبال کیا اور ان کے گلے میں ہار ڈالے۔ ان کی شہادت پر دنیا بھر کے مسلمانوں کی افسردگی اور ملک و بیرون ملک سے جنازے میں لاکھوں افراد کی شرکت ان کی مقبولیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ شہادت کے دوسرے دن 1 مارچ 2016 بروز منگل لیاقت باغ راولپنڈی میں لاکھوں عاشقان رسول اور مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شیخ الحدیث پیر سید حسین الدین شاہ کی اقتداء میں آپ کی نماز جنازہ ادا کی اور حکومت کی بھرپور مذمت کرتے ہوئے اشک بار آنکھوں کے ساتھ پرامن طریقے سے منتشر ہو گئے۔ آپ کو غسل دینے کی سعادت حاصل کرنے والے سید امتیاز حسین شاہ کا کہنا ہے کہ آپ کے جسم مبارک سے ایسی عمدہ خوشبو پھوٹ رہی تھی کہ میں نے زندگی بھر ایسی خوشبو کبھی نہیں سونگھی۔ بعد ازاں اسلام آباد کے نواب میں 12 کہو کے قریب آپ کے آبائی گاؤں اٹھال میں 50,000 سے زائد افراد نے گل پاشی کرتے ہوئے آپ کو لحد میں اتارا۔ ناموس مصطفیٰ پہ نچھاور ہیں دو جہاں، جاں دے کے ان کی آن پہ ایمان بچائیے۔ ناموس مصطفیٰ پہ ہے مرنے میں زندگی، آب حیات کے لیے سر کو کٹائیے۔ ناموس مصطفیٰ پہ تو کٹتے ہیں با نصیب، ہونا ہے خوش نصیب تو ہمت بڑھائیے۔ ناموس مصطفیٰ کی حفاظت ہے بندگی، یہ کام کر کے روح عبادت کو پائیے۔ ناموس مصطفیٰ کے تحفظ کے واسطے جو کچھ بھی بس میں ہے وہ ہنر آزمائیے۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ سائمہ منصور آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ اللہ حافظ۔
साइमा मंसूर आपको आगाज़ यूट्यूब चैनल में खुश आमदेद कहती है। हमारा तमाम स्टाफ और माहिरीन सख्त मेहनत से मुस्तनद मालूमात इकट्ठी करके आपकी खिदमत में पेश करता है। मुतल्लिका किताबों, अखबारात, तहकीकी मकालाजात के साथ साथ हम बैनुल-अक़वामी इंसाइक्लोपीडियाज़, डिजिटल डेटाबेस, रिसर्च जर्नल्स और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से भी इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। मगर फिर भी हम इंसानी कमज़ोरियों से इनकार नहीं करते, जिसके लिए कमेंट सेक्शन में आप हमारी रहनुमाई कर सकते हैं। 29 अगस्त 1966 एक अहम वाक़या रोनुमा हुआ। दुनिया की तारीख में एक ऐसी शहादत जिसे तारीख हमेशा याद रखेगी। 29 अगस्त यौम शहादत है सैयद कुतुब शहीद की। आज से 54 साल पहले मिस्र में एक डिक्टेटर ने एक अजीम शख्सियत को उनके दीनी और इल्मी कारनामों की वजह से 1966 में फांसी देकर शहीद कर दिया। सैयद कुतुब का असल नाम सैयद है, जबकि कुतुब उनका ख़ानदानी नाम है। उनके आबा व अजदाद असलन जज़ीरतुल अरब के रहने वाले हैं। उनके ख़ानदान के एक बुजुर्ग वहाँ से हिजरत करके बलाई मिस्र के इलाके में आकर आबाद हो गए। सैयद कुतुब की पैदाइश 9 अक्टूबर 1906 में मिस्र के ज़िला अस्यूत के मूशा नामी गाँव में हुई। सैयद कुतुब इस्लामी तहरीक के सबसे अहम नज़रियात में से एक थे और एक हैं जो मुस्लिम माशरों में सही मानों में इस्लामी इक़दार और तर्ज़ अमल को दोबारा कायम करना चाहते थे, जो कमो बेश मगरिब ज़दा हो चुकी थी। वो मिस्र के जिस गाँव में पैदा हुए और परवरिश पाई, वहीं के सरकारी प्राइमरी स्कूल में तालीम हासिल की और 1920 में सानवी तालीम के लिए काहिरा चले गए। काहिरा से वापसी पर दारुल उलूम में एक उस्ताद के फ़राइज़ सर अंजाम दिए। 1933 से 1952 तक उन्होंने वज़ारत तालीम में पहले उस्ताद के तौर पर और बाद में इंस्पेक्टर्स ऑफ स्कूल और एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर भी काम किया। वो उस वक्त नुमाया सेकुलर अदबी अशराफिया में से एक बन गए। उन्होंने 100 से ज़्यादा नज़मों के साथ साथ अदबी और समाजी मौज़ूआत पर मज़ामीन और किताबें भी शाया की। 1948 में इस्लाम में समाजी इंसाफ, जिसे कुल 6 एडिशंस में तब्दील किया गया, जिसकी वजूहात मुकम्मल तौर पर वाज़िया नहीं है, लेकिन मिस्री सियासत का इंतशार, साम्राज्य ताकतों की अपनी पोजीशन को दोबारा कायम करने की कोशिश और इसराइल की रियासत की क़याम ने गालबन एक किरदार अदा किया। उनकी इस्लाम पसंदी की तस्दीक अमरीका के 2 साला मुतालियाती दौरे के दौरान हुई, जिन्होंने उन्हें तकनीकी तौर पर बहुत मुतासिर किया। रियासत हाय मुत्तहिदा में तालीम हासिल करते हुए सैयद कुतुब के कुछ ख्यालात को तक़वियत भी मिली। 2 सालों के दौरान उन्होंने वाशिंगटन डीसी में विल्सन टीचर्स कॉलेज, स्टेट कॉलेज बराए तालीम और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में काम किया और तालीम हासिल की। उन्होंने अमरीका के बड़े बड़े शहरों का दौरा भी किया। मिस्र वापसी पर सैयद कुतुब ने द अमेरिका दैट आई हैव सी शाया किया, जहां वो वाज़ेह तौर पर इन चीज़ों पर तनकीद करने लगे जिनका उन्होंने रियासत हाय मुत्तहिदा में मुशाहिदा किया था। वहाँ की मादियत परस्ती, इनफरादी आज़ादी, मुआशी निज़ाम, नस्ल परस्ती, वहशियाना बॉक्सिंग के मैच, बातचीत और दोस्ती में सतहीपन और जानवरों की तरह जिन्सों का इख्तलात, ये वो चीज़ें थी जिन्होंने उनके ख्यालात को बिल्कुल ही बदल कर रख दिया। 1948 में सैयद कुतुब का नज़रियाती रुझान यकसर एक इस्लामी आलमी नज़रिए की तरफ तब्दील हो गया जब उन्होंने अपना पहला इस्लामी मकाला अल अदल लिखा। इसके बाद वो इख्वानुल मुस्लिमीन से वाबस्ता हो गए और आखिरी दम तक इसी से वाबस्ता रहे। सैयद कुतुब शहीद मिस्री माशरे के अंदर एक अदीब की हैसियत से उभरे। सियासी और इज्तिमाई नकाद के उन्वान से उन्होंने अपना नाम पैदा किया। उनकी अहम तरीन तसनीफ कुरान करीम की तफसीर है, जो फी ज़लालिल कुरान के नाम से अरबी में लिखी गई है और उसका तर्जमा बशमूल उर्दू कई ज़बानों में हो चुका है। सैयद कुतुब ने अपने ज़ाती तजर्बात और फ़िक्री नशोनुमा को अपनी मशहूर तसनीफ मुअल्लम फ़ी तारीख में जमा किया, जो एक मजहबी और सियासी मंशूर है जिसके बारे में वो यकीन रखते थे कि एक हकीकी इस्लामी निज़ाम है। इस मतन में ये भी था कि सैयद कुतुब ने मिस्र में अब्दुल नासिर की हुकूमत जैसी मुस्लिम हुकूमतों को सेकुलर करार देते हुए उनकी कानूनी हैसियत खुदाई इख्तियार की बजाय इंसानी इख्तियार पर मबनी कर दी। जुलाई 1952 में मिस्र की मगरिब नवाज हुकूमत को जमाल अब्दुल नासिर की सरबराही में कौम परस्त फ्री ऑफिसर्स मूवमेंट ने ख़त्म कर दिया था। कुतुब और इख्वानुल मुस्लिमून दोनों ने बादशाहत की हुकूमत के खिलाफ बगावत का खैर मकदम किया, जिसे उन्होंने गैर इस्लामी और बरतानवी साम्राज्य के मातहत समझा था। नासिर सैयद कुतुब के घर जाता और उनसे इनकलाब के बारे में ख्यालात पूछता। इख्वान के बहुत से अरकान ने नासिर से इस्लामी हुकूमत कायम करने की तवक्को की थी, ताहम इख्वान और आज़ाद अफसरान के दरमियान ताउन जिसने इनकलाब की कामयाबी को निशानजद किया था, जल्द ही ख़राब हो गया, क्योंकि ये वाज़ेह हो गया कि नासरियत का सेकुलर कौम परस्त नज़रिया इख्वान की इस्लामियत से मुताबिकत नहीं रखता था। माल अब्दुल नासिर ने खुफिया तौर पर एक तंजीम कायम की थी जो इक़्तिदार में आने के बाद इख्वानुल मुस्लिमून की काफ़ी हद तक मुखालफत करेगी। इस तंजीम को तहरीर यानी अरबी में आज़ादी कहा जाता था। सैयद कुतुब को नासिर के मुतबादिल मंसूबों का इदराक नहीं था और वो उससे अक्सर मिलते। बाज़ औक़ात दिन में 12-12 घंटे बादशाहत पर बहस होती। एक बार जब सैयद कुतुब को मालूम हुआ कि नासिर ने आज़ाद अफसरों और इख्वान के दरमियान राजदारी का फ़ायदा उठाया है, तो उन्होंने नासिर से फ़ौरन इलहदगी इख्तियार की।
सैयद कुतुब को मई 1964 में इराक के सदर अब्दुल-सलाम आरिफ के हुक्म पर 9 अगस्त 1965 को दोबारा गिरफ्तार करने से पहले सिर्फ 8 माह के लिए जेल से रिहा किया गया था। इस पर रियासत का तख्ता उलटने की साजिश करने का इल्जाम लगाया गया था और कुछ लोगों का ख्याल है कि कुतुब के खिलाफ अदालत में लगाए गए बहुत से इल्जामात बराह रास्त मुअल्लम फित तारीख से लिए गए थे और उसने अपने तहरीरी बयानात की तायीद भी की थी। मुकदमे का इख्तिताम कुतुब और इख्वानुल मुस्लिमून के 6 दीगर अरकान के लिए मौत की सजा पर हुआ। उसे सदर के कत्ल की साजिश में हिस्सा लेने पर मौत की सजा सुनाई गई थी। जमाल नासिर के तारीख दौरे आमरियत में कई बार आपको पाबंदी सलासिल किया गया। इख्वानुल मुस्लिमून से आपकी वाबस्तगी मिस्री हुकूमत को बहुत खटकती थी। जमाल नासिर के दौरे हुकूमत में जब आपको गिरफ्तार किया गया तो तकरीबन 10 साल हो चुके थे। इसी हुकूमत ने आपको पेशकश की कि आप चंद सतूर लिख कर दे दें जिनमें मिस्री हुकूमत से माफ़ी की दरख्वास्त की गई हो। आपने फरमाया, मुझे ताज्जुब होता है उन लोगों पर जो ये कहते हैं कि बातिल से माफ़ी मांग लो। अगर मेरी गिरफ्तारी कुदरत की तरफ से है तो मैं इसी में खुश हूँ, और अगर मेरी गिरफ्तारी बातिल की तरफ से है तो मैं बातिल से रहम की भीख मांगने के लिए हरगिज तैयार नहीं। इसके बाद आप पर जुल्म सितम का सिलसिला मजीद तेज कर दिया गया और बिलाखिर इस्लाम के इस अजीम मुफक्किर, दाई और मुफस्सिर कुरान को उनकी शोहरा आफाक किताब मुअल्लम फित तारीख लिखने पर मिस्री हुकूमत के खिलाफ साजिशें करने के बेबुनियाद इल्जाम में गिरफ्तार कर लिया गया और 25 अगस्त 1966 को फांसी का हुक्मनामा जारी हुआ। 29 अगस्त 1966 को उनको फांसी दे दी गई। सैयद कुतुब की सबसे छोटी बहन हमीदा कुतुब अपने बड़े भाई की शहादत से एक रात पहले की रोदात बयान करती हैं। वो लिखती हैं कि 28 अगस्त 1966 की रात जब मैं जेल में थी, जेलर सफूत ने मुझे तलब किया और कहा कि ये देखो तुम्हारे भाई की मौत का आर्डर, उसे कल फांसी दे दी जाएगी। हुकूमत चाहती है कि तुम्हारा भाई सैयद हमारी बात का जवाब हाँ में दे। अगर वो जवाब हाँ में नहीं देगा तो अपने भाई को तुम भी खो दोगी और हम भी और मिस्र भी। हम नहीं चाहते कि इसे फांसी दी जाए, हम इसे बचाना चाहते हैं। उसे समझाने और बचाने में सिर्फ तुम हमारी मदद कर सकती हो। तुम सैयद से ये बात लिखवा दो कि हमारी तहरीक का ताल्लुक किसी नामालूम ग्रुप से है। मैंने कहा ये आपको भी मालूम है और मुझे भी और खुद नासिर को भी मालूम है कि इख्वान का ताल्लुक किसी मुल्की या गैर मुल्की नापसंदीदा ग्रुप से नहीं है, तो फिर ये बात मैं अपने भाई से किस तरह कहूँ। जेलर ने कहा, तुम ठीक कहती हो, हमें मालूम है कि तुम्हारा ताल्लुक किसी ऐसे नापसंदीदा ग्रुप से नहीं है। आप अच्छे लोग हैं, लेकिन सैयद को बचाने के लिए हमें इस तहरीर की ज़रूरत है। मैंने कहा, इस बात पर भाई का जवाब मुझे मालूम है, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो मैं उन तक ये बात पहुँचा देती हूँ। जेलर ने अमले से कहा कि इसे सैयद कुतुब के पास ले जाएं। मैंने जेलर और अमले ही की मौजूदगी में भाई तक पैगाम पहुंचाया। भाई सैयद ने मेरे चेहरे की तरफ इस तरह देखा गोया पूछ रहे हो कि क्या तुम भी यही चाहती हो या ये लोग ये चाहते हैं। मैंने इशारे से उनको बताया कि ये लोग ये चाहते हैं। फिर भाई ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, खुदा की कसम अगर ये बात सच्ची होती तो मैं लिख देता और दुनिया की कोई ताकत मुझे ये लिखने और कहने से ना रोक पाती, लेकिन चूंकि ये बात है ही सरासर झूठ, इसलिए मैं किसी सूरत झूठ नहीं बोलूंगा। जेलर सफूत ने सैयद भाई से कहा, अच्छा तो फिर आपकी यही राय है? सैयद भाई ने कहा कि हाँ यही राय है। जेलर मुझे ये कहकर चला गया कि अपने भाई के पास थोड़ी देर बैठ लो। अब हम दोनों बहन भाई अकेले थे और ये हमारी आखिरी मुलाकात थी। मैंने भाई को बताया कि उसने मुझे तलब करके क्या ऑर्डर दिखाए हैं और क्या बात की है और मैंने क्या जवाब दिया है। सैयद भाई ने सारी बात सुनने के बाद बराह रास्त मुझसे पूछा, क्या तुम्हें ये बात पसंद है कि मैं वो बात लिख दूं जो ये चाहते हैं? मैंने भाई को ईमान और दुख से लबरेज एक हरफी जवाब दिया, नहीं। फिर सैयद भाई ने कहा, जिंदगी अल्लाह के हाथ में है, ये लोग मेरी जिंदगी का फैसला नहीं कर सकते। ये ना मेरी जिंदगी में कमी कर सकते हैं और ना इजाफा। मुझे वही मंजूर है जो अल्लाह को मंजूर है। ये थी सैयद कुतुब की आखिरी रात की रुदात और उसके बाद उन्हें अगली सुबह फांसी दे दी गई और इस्लाम का एक और सपूत अपनी जान इस कलमे पर कुर्बान कर गया। फांसी से ऐन पहले सरकारी मौलवी ने जब शहीद को कलमे की तलकीन करने की कोशिश की, तब सैयद कुतुब शहीद ने फरमाया कि जिस कलमे की तुम रोटी कमाते हो, मैं उस कलमे के लिए जान दे रहा हूँ। जब सैयद कुतुब शहीद से माफ़ी नामे पर दस्तखत करने को कहा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि जिस उंगली को मैं नमाज में रब की वहदानियत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की शहादत के लिए उठाता हूँ, उससे माफ़ी नामे पर दस्तखत करने के लिए इस्तेमाल करते हुए मुझे अल्लाह ताला से हया आती है। अपने वक्त के फिरौनों ने इमाम सैयद कुतुब को शहीद करके समझ लिया था कि उन्होंने इस्लामी तहरीक का रास्ता रोक लिया है, लेकिन चश्मे फलक शाहिद है कि इमाम हसन अल बन्ना से सैयद कुतुब की शहादत तक और ज़ैनब अल गज़ाली से मेहदी आकिफ मोहम्मद मरसी तक मुसल्लत कैदोबंद की सौबतें इस कारवान की मंजिल खोटी नहीं कर सकी। उनके नाम लेवा आज भी जिंदा और जावेद अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा हैं। जदीद और कदीम सारे फिरौन तारीख के कूड़ेदान में पड़े गलीज कचरे की मिसाल बने हुए हैं।
سید قطب شہید سے عدالت کے اندر ایک مکالمہ ہوا۔ جج نے یہ سوال کیا، تم پر الزام ہے کہ تم مصر کے صدر جمال ناصر کو قتل کرنا چاہتے ہو۔ سید قطب نے اس کا جواب دیا، یہ الزام بالکل غلط ہے، ہم تو ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینا چاہتے ہیں جہاں جمال ناصر جیسے لوگ پیدا ہی نہ ہوں۔ جو استعمار کی کھینچی ہوئی لکیروں پر ایمان رکھتا ہے وہ اسلام کی بات نہ کرے۔ ہم تو وہ امت ہیں جس میں ابو بکر عربی، بلال حبشی، سلمان فارسی اور صہیب رومی ہیں۔ سید قطب شہید نے قید کے آخری ایام میں ایک خوبصورت نظم تحریر کی تھی جس کا دلکش ترجمہ محترم خلیل احمد غامدی صاحب نے قطب شہید کی تصنیف معلم فی التاریخ کے اردو ترجمے جادہ و منزل میں کیا۔ سید قطب شہید ایک عالم اور دانشور ہی نہ تھے بلکہ ایک صاحب طرز ادیب اور شاعر بھی تھے۔ اپنی ایک کتاب کا انتساب انہوں نے اپنی والدہ کے نام کیا اور کچھ اس طرح ایک تحریر ان کے نام لکھی کہ اے میری ماں، گاؤں میں رمضان کا پورا مہینہ جب ہمارے گھر پر قاری حضرات دلنشین انداز میں قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے تو آپ گھنٹوں کان لگا کر پوری محویت اور توجہ کے ساتھ پردے کے پیچھے سے تلاوت سنا کرتے تھے۔ میں آپ کے پاس بیٹھ کر جب بچوں کی عادت کے مطابق شور کرتا تھا تو آپ مجھے اشارے سے باز رہنے کی تلقین کیا کرتی تھیں اور پھر میں بھی آپ کے ساتھ کان لگا کر سننے لگ جاتا تھا۔ میرا دل الفاظ کے سحر انگیز لہن سے محظوظ ہوتا، اگرچہ اس وقت میں ان کے مفہوم سے ناآشنا تھا۔ آپ کے ہاتھوں جب پروان چڑھا تو آپ نے مجھے گاؤں کے پرائمری اسکول میں داخل کرا دیا۔ آپ کی سب سے بڑی آرزو یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے سینے کو کھول دے اور میں قرآن حفظ کر لوں اور اللہ مجھے خوش الہانی کی نعمت سے نوازے اور پھر میں آپ کے سامنے بیٹھا ہر وقت تلاوت کیا کروں۔ پھر آپ کی آرزو بر آئی اور میں نے قرآن حفظ کر لیا اور یوں آپ کی آرزوؤں کا ایک حصہ پورا ہوا۔ اس طرح آپ نے مجھے جس راہ پر ڈالا اس پر میں ابھی تک گامزن ہوں۔ اگرچہ اب آپ ہم سے رخصت ہو گئی ہیں مگر اب تک آپ کی آخری تصویر میرے حافظے پر نقش ہے۔ آپ خوش الہان قاری حضرات کی تلاوت سنتے وقت آپ کے مقدس چہرے کا اتار چڑھاؤ مجھے آج بھی یاد ہے۔ اللہ آپ کی قبر پر رحمت کا سایہ کرے اور آپ کے بیٹے کو ہمیشہ محفوظ رکھے۔ اسی کے ساتھ ہماری آج کی یہ ویڈیو اختتام پذیر ہوتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو گزشتہ ویڈیوز کی طرح ہماری آج کی یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی۔ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے محترم ہے۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔